शुक्रिया, जाग जाने का शुक्रिया। हुजूर मुतवज्जे रहिएगा, मैं बड़े आराम से बात कर रहा हूँ, मुझे पता है आपने अच्छा की आवाज़ खोल दी है ताकि आराम से बात ही सबके कानों तक पहुँच जाए। लो जी, हुक्म हुआ फिर बीज बो, फिर बीज बोया, फिर दरख्त बना, फिर कटा, फिर फटे बने। एक दफा नहीं, एक दफा से ज्यादा हुआ। आहिस्ता आहिस्ता छांटी होती रही, शक वाले निकलते रहे, यकीन वाले खड़े रहे। जितने भी थे शक वाले, बड़े बड़े दावेदारान भी थे, नूह हम तेरे साथ हैं, नूह हम तेरे साथ है, बड़े बड़े दावेदारान भी थे, लेकिन शक वाले थे। जो वक्त तवील हुआ, छांटी हो गई, आशिक खड़े रहे। मैंने जू मानी बात की है, आज भी वही मिसले कश्ती नूह गैबत इमाम ज़माना। शाबाश शाबाश, मेहरबानी कराची, आज भी मिसले कश्ती नूह गैबत साहिब ज़मान है। आओ यकीन वाले बन के जिंदगी गुजारो, शक ना आए, पता नहीं कब आएगा, पता नहीं आता भी है नहीं आता, इतना अरसा हो गया, अल्लाह का वादा था वो आएगा। अरे भाई जब उसने कह दिया वो आएगा तो फिर वो आएगा। शाबाश। अच्छा देखो ना, अक्सर मेरे से सवाल करते हैं, मैं लंदन टीवी पे बैठा, मेरे से किसी ने सवाल किया, सैयद साहब जरा ये बताइए वो निशानियां कौन सी पूरी होगी, कौन सी रह गई, फलां पूरी होगी फलां रहेगी, फलां पूरी होगी फलां रहेगी। मैंने कहा मैं मासूम का एक फरमान सुनाऊंगा, बाकी फैसला आपने करना है। कहने लगे सैयद क्या? मैंने कहा मासूम फरमाते हैं हमारे बेटे के ज़हूर के लिए निशानियों पे मत जाना, वो मिस्ल मूसा अचानक आएगा। शामा, अचानक आएगा, पता ही नहीं चलेगा। अचानक कैसे आएगा? कई चल फिरे होंगे, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक हो गया, थोड़ा सा और हो जाए, थोड़ा सा। कई चल फिर रहे होंगे, बस ठीक हो गया हजूर, ठीक हो। कई चल फिर रहे होंगे, कई बिस्तर पे सोए होंगे, कई कब्रों में लेटे होंगे। बच्चों बेटा मरना नहीं शियों ने, हाँ मुंतकिल होते हैं। अगर मरते होते तो इस्मा इफ़ाम क्यों कहते, सोनो समझ क्यों कहते? मरते नहीं बेटा, मरते वो हैं जिनका वारिस ना हो। शाबाश शाबाश, मेहरबानी कराची, मरते नहीं शिया, शियत मुंतकिल होते हैं एक जगह से दूसरी जगह। और कब्र में भी क्या खूबसूरत इंतजार, कब्र में भी, मेहरबानी, कब्र में भी बड़ा खूबसूरत इंतजार। तुम कब्र के फूलों में आंखों को सजाए रखना। आय हाय आय हाय भाई, बहुत शुक्रिया आपने मुतवज्जे फरमाया। लो जी तोहफा एक छोटा सा देता जाऊं, वो अचानक आएगा। कई चल फिर रहे होंगे, कई सोए हुए होंगे, कई कब्र में लेटे होंगे। तीनों के मंजर मुख्तलिफ हैं, सुन लो और फिर मैं बात आके चलाऊं। हजूर जो चल फिर रहे होंगे वो बड़े कमाल लोग, एक कदम कराची, दूसरा काबा। ये रिवायात में मिलता है कि बंदे को खुदा ज़हूर इमाम पे तय्युल अर्ज बना देगा। एक कदम यहां, दूसरा काबा, तय्युल अर्ज। इसलिए न जहाज की जरूरत, न टिकट की जरूरत, न बोर्डिंग पास की जरूरत। पहला कदम इधर, दूसरा उधर। ये है यकीन वालों के लिए तोहफा। बिस्तर पे सोए हुए मासूम फरमाते हैं सुबह सुबह कोशिश करना, तक्की के नीचे रोजाना हाथ मार के देखना, किसी दिन रुक का लिखा हुआ मिलेगा, जिसका इंतजार कर रहे थे काबे आ गया है। बहुत शुक्रिया। देखो जी साहिबो ज़मान, इस मिंबर की अहम जरूरत है। देखो कराची वालों, मैं आपको एक छोटी सी गुजारिश, आई भाई साहब, एक छोटी सी गुजारिश करने लगा हूं और बड़ी अहम गुजारिश करने लगा हूं। हजूर जो भी पढ़ने आए, शाह जी आप भी सुन रहे हो, जो हमें बुला के लाया हो, सैयद जो भी पढ़ने आए उसको टॉपिक दो, उसको कहो हजूर ये भी बता क्या हुआ था, तैयारी करके रजात बता, इमाम आएंगे तो क्या होगा। तैयारी कराएगा ना भाई। आप किस लिए आए बैठे हो? यहाँ आए बैठे हो भी जिक्र सुनोगे, नारे मारोगे, गिरिया करोगे, तबरुक खाओगे और चले जाओगे? नहीं, तुम इसलिए बुलाए गए हो ताकि तुम सुनो माजी कैसा था और उठते हुए ऐद करो वो थे हम बनेंगे।
یہ ہے اصل مقصد. شاباش بچوں، شاباش بیٹا، یہ ہے اصل مقصد. بات رہ نہ جائے. کعب معصوم فرماتی ہیں تکیے کے نیچے ہاتھ مار کے دیکھنا، رکا لکھا ہوا ملے گا. جس کا انتظار کر رہے تھے کعبے آ گیا. بندے نے عرض کی فرزند رسول رکے کی طرف نگاہ جائے نہ جائے تو کیسے پہنچیں گے؟ فرمایا گھبرانا، انتظار کرتے سونا. سرکار پھر فرمایا میرا بیٹا تجھے بما بستر کعبہ بلا لے گا. کراچی والوں کریمی دیکھیے، بما بستر کعبہ، بما بستر کعبہ. ایک جگہ میں نے خطاب کیا، او جہاں وہ معصوم کا فرمان لکھا ہوا ہے، او پیچھے تحدلی کا مجمع، ہزاروں کی تعداد میں مجمع، سپیکر لگے تھے بڑے بڑے. ایک صاحب کھڑے ہو گئے پیچھے، مجھے کہنے لگے سید کیسی بات کر رہے ہو؟ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے لوہے اور مقناطیس والا معاملہ ہے، بندہ سویا ہو لاہور میں اور پہنچ جائے کعبے بستر سمیت. میں نے کہا قرآن سے پوچھ. کہنے لگے یہ قرآن میں کیا ہے؟ میں نے کہا قرآن پڑھ کے دیکھ. کہنے لگا وہ روز پڑھتا ہوں. میں نے کہا اصل میں تو پڑھتا ہے ثواب کے لیے، قرآن ہے عقل والوں کے لیے نشانی. بے شاباش، تو پڑھتا ہے ثواب کے لیے، قرآن ہے عقل والوں نشانی. کہنے لگا یہ قرآن میں کیا لکھا ہے؟ میں نے کہا پڑھ کے دیکھنا. ایک نبی نہیں، نبی کا وسیع ہے، نام ہے عاصب بن برخیہ. کہنے لگا یہ کیا؟ میں نے کہا تخت بلقیس منگوا لیا. کہنے لگے جی پھر؟ میں نے کہا پھر تیرا امتحان ہے، تو تھوڑا سا غور و فکر شروع کر. اگر نبی کے پسینے، محمد کے پسینے، مصطفیٰ کے پسینے سے بننے والا لمحے میں تخت بلقیس منگوا سکتا ہے، محمد کا خون مہدی نوکر نہیں بلا سکتا. واقعی بھی کراچی آپ نے ثبوت دیا، 2 بجے آپ جاگتے ہو، ماشاءاللہ کیا بات ہے. بما بستر کعبے بلا لیا جائے گا. سرکار جو دنیا سے چلا گیا، فرمایا گھبرانے کی ضرورت ہی نہیں. آپ کی بہت ساری دعاؤں کے کتابوں میں بہت ساری دعائیں ہیں، لیکن کراچی والوں سب سے اہم دعا ہے دعائے عہد. نام سنا ہے خیر سے؟ کتنے افراد پڑھتے ہو؟ چند ہی پڑھتے ہیں. کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. لاہور سے چھپ کے آئی ہے، اب سارے پڑھنا، تمہیں تحفہ دیا جائے گا. لاہور والوں نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کراچی والوں کو چھپی چھپائی دعائے عہد دینا. یہ ہے کیا؟ چھٹے لال ولایت کی تعلیم کردہ دعا ہے. صادق آل محمد بادشاہ معظم نے تعلیم فرمائی اور ساتھ فرمایا جو اسے روزانہ تلاوت کرے گا یا کرے گی، میں وعدہ کرتا ہوں جہاں بھی دفن ہوں گے میرا بیٹا قبر پہ آئے گا. میں بہت شکریہ. حضور فرمائیں گے کیا؟ اٹھ میں آ گیا، قبر پھٹے گی. اب بندے کہیں گے شاہ جی یہ قبر پھٹے گی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سویا ہوا کیسے اٹھے گا؟ اگر عیسیٰ مردے جگا سکتا ہے تو فخر عیسیٰ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ تو میں بہت شکریہ. فخر عیسیٰ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ قبر پہ ٹھوکر میں قبر پھٹے گی. کراچی والوں بندہ بندی کفن جھاڑتے ہوئے کھڑے ہوں گے. سرکار سے گفتگو، بادشاہ معظم آپ میری قبر پہ؟ فرمائیں گے یاد کر، تو سوتا میرے لیے انتظار میں تھا، تو کھاتا میرے انتظار میں تھا، تو نوکری میرے انتظار میں، تو پڑھائی میرے انتظار میں، تو کاروبار میرے انتظار میں، تو بازار جاتا تھا کسی عورت کو غلط نگاہ نہیں دیکھتا تھا. تجھے پتا تھا نا کیمرہ بھی دیکھتا ہے، عین اللہ بھی دیکھتا ہے. شاباش، پیغام ہے کسی تک پہنچ جائے. شاباش کراچی، مہربانی بچوں، مہربانی بیٹا، مہربانی یار، مہربانی حضور، مہربانی کراچی. یاد کر، کہیں بھی جاتا تھا ماں بہن سمجھ کے کوئی نظر آ جاتی تھی، ماں بہن ہے، کوئی نئی مخلوق نہیں، آنکھیں بچاتا تھا. جی مولا وہ میں بشر کے بنائے ہوئے کیمرے سے سبق لے بیٹھا تھا کہ اگر بشر نے ایک ایسا کیمرہ بنایا جو ہر چیز ریکارڈ کرتا ہے تو پھر عین اللہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ حضور برادر محترم، میں آپ کے نام سے ساؤنڈ والے بھائی صاحب میں واقف نہیں ہوں. میں نے انٹیریئر سندھ میں 1 محرم سے 10 محرم امام کی توفیق اور مہربانی سے کافی جگہوں پہ پیغام دیا. وہاں میں نے گزارش کی، میں نے کہا بھائی آج کل مارکیٹوں میں ایک جملہ لکھا ہوا ملتا ہے، خبردار تجھے کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے،
خبردار تجھے کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے. میں نے کہا منبر حسینی کا پیغام ہے, کچھ کرنے سے پہلے سوچنا. خبردار تجھے مہدی کی آنکھ دیکھ رہے ہیں. آپ کے کیا مہربانی حیدری. بہت اچھے بھائی, کیا بات ہے کراچی, کیا بات ہے کراچی. تھک تو نہیں گئے کوئی چند منٹ؟ بہت شکریہ. بسم اللہ. میں حاضر آپ کے لیے حاضر ہوں. بس سنبھالتے جاؤ, زندگی میں کام آئیں گی چیزیں. ہم بہت پیچھے رہ گئے, خدا کی قسم ہم پیچھے رہ گئے. ہمیں سفر کر کے کہیں سے کہیں پہنچنا تھا. بابا کہتے ہیں چلہ جو کر لینا 40 دن بڑا اثر لے جاتا ہے. ہمیں عزاداری کرتے ہوئے کتنے دن ہو گئے؟ 49. چلے سے 9 دن اوپر, مگر ہم وہاں کھڑے ہیں جہاں تھے. پتھر پہ پانی پڑے سوراخ. کہیں یہ تو نہیں ہوا کربلا سن سن کے سن تو نہیں ہو؟ بابا نا ہے ہماری درسگاہ کربلا. کربلا کربلا سے درس لے. یہ کربلا درس دیتی ہے. عاشق بن, مزاج بدل. سرکار کی وہ قبر کا منظر بڑا ضروری ہے, بس وہ دیکھ لو. اور نوح نبی کا واقعہ میں مکمل کرتا ہوں, وہ واقعہ طویل ہے. حضور سرکار سے گفت, سرکار آپ میری قبر پہ فرمائیں گے یاد کر تو سارا کچھ میرے انتظار میں کرتا تھا, تو آنکھیں میرے انتظار میں بچاتا تھا, تو میری جد کا صدقہ, میرا صدقہ تبرک کھا کے شکم میں حرام نہیں جانے دیتا تھا. بڑا فرق ہے. ہاں لقمہ پاک, خون پاک, خون پاک, دل پاک, دل پاک, زبان پاک. بے مہربانی. اور زبان پاک تو ڈاکٹر اقبال اللہ مقام و شاعر مشرق کہہ گئے, پھر خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا. یہ اثر آتا ہے زبان میں. لیکن دیکھیں ہم اتنا تبرک کھاتے, جگہ جگہ کھینچ کھینچ کے کھاتے ہیں. اچھی بات ہے کھاؤ, لیکن کھا کے حلال تو. اس لیے میں کہتا ہوں دعا مانگا کرو کھانے سے پہلے, خدایا جن کا صدقہ کھلا رہے کھا کے حلال کرنے کی توفیق دے, کیونکہ کھانا بڑا آسان ہے, اس کا حق ادا. کہیں گفتگو کا رخ مڑ نہ جائے. سرکار آپ میری قبر پہ فرمائیں گے مجھے تیری ہر عمل کا پتہ ہے, تو کیا کرتا رہا مجھے پتا ہے. تو رات کو سوتے ہوئے روز میرے سے باتیں کرتا تھا. بچوں یہ بڑا ضروری ہے, اپنی زندگی میں اس کو لازم ملزوم کر لو کہ سونے سے پہلے باوضو ہو کے سویا کرو, وضو کرنے کے بعد بادشاہ موزم سے باتیں کیا کرو. باتیں کرنے میں بہت ساری باتیں. اے میرا شفیق باپ, اے میری خیر خواہ ماں, اے میرا مہربان آقا, اے 11 اماموں کی دستار کا اس دور میں اکلوتا وارث, اے ظاہر آل محمد, اے قائم آل محمد, اے منتقم آل محمد, اے وارث آل محمد, اے نور آل محمد, اے برکت آل محمد, اے مسرت آل محمد, اے عید آل محمد, اے امید آل محمد, اے تنویر آل محمد, اے توقیر آل محمد, اے تعبیر آل محمد, اے تصویر آل. میں بہت شکریہ, میں نے القاب آپ کی خدمت میں پیش کیے. اے شہنشاہ زمانہ, مولا میں بڑا کمزور, تیری خدمت میں عرض گزار. بچے تھک تو نہیں گئے بیٹا؟ میں تیری خدمت, بیٹا میری ہر چہرے پہ نگاہ ہے. میں نے جب جمائیاں دیکھی میں گفتگو سمیٹ لوں گا, باتیں بڑی قیمتی ہیں. اے حجت, بہت شکریہ. سنتے بہت شکریہ. یا علی, یا علی. بندے اور مولا کی گفتگو. سرکار آپ میری قبر پہ فرمائیں گے یاد کر تیرا ہر عمل میرے انتظار میں تھا. یاد کر تو جن ہاتھوں سے علم اٹھاتا تھا وہ ہاتھ حرام پہ نہیں جانے تھے. شاباش, شاباش. یہ میں جوانوں کے لیے میسج تھا, اگر پہنچ گیا تو میرا سلام ہے یار. یاد کر جن ہاتھوں سے تو علم اٹھاتا تھا, جن ہاتھوں سے زلزلہ کی باغ پکڑتا تھا, جن ہاتھوں سے خاک شفا, تو وہ ہاتھ ادھر ادھر نہیں. تجھے پتا تھا یہ ہاتھ قائم کے قدموں پہ لگے. بے زندہ باد. سرکار فرمائیں گے میں سب جانتا ہوں تو جن قدموں سے چل کے جلوس میں جاتا تھا وہ قدم تو نے پوری زندگی جب تجھے شعور آیا حرام پہ لے ہی نہیں گیا.
सरकार फरमाएंगे याद कर, तेरा हर अमल तुझे याद हो कि ना हो, मुझे सब याद है। सरकार फरमाएंगे मैं सच्ची माँ का बेटा हूँ, मैं सिद्दीका माँ का बेटा हूँ, हम रखते किसी का नहीं। देख अल्लाह ने तेरे लिए तलवार भेजी है। रिवायात में मिलता है मासूम जमाना खुदा की तरफ से आई हुई तलवार नौकर को देंगे। बंदा पहली दफा ही एक कराची वालों देख के हैरान, सरकार इस पे तो मेरा नाम बमावल्दियत लिखा है और मेरे प्यो का नाम ही लिखा है, नाम बमावल्दियत लिखा है। मुस्कुरा के फरमाएंगे यही तो तेरे हलाली होने का सबूत है। हाय हाय यही तो तेरे हलाली होने। इसलिए बाबा जिंदगी में कोई भी डराए ना, इमाम जमाना को ना बुलाना, सरकार के हाथ में तो जुल्फकार है, बड़े प्यार से उससे सिर्फ एक बात पूछ लेना, यार वो तलवार लाहौर की लोहार की दुकान की बनी है या? वो कहेगा नहीं नहीं वो लोहार की दुकान की नहीं, वो नाजिल हुई है। पूछना नाम क्या, वो कहेगा जुल्फकार। उनको कहना जुल्फकार के बड़े बड़े फजाइल हैं, कोई एक फजीलत तो सुना। वो फिर सर खुजा के कहेगा जुल्फकार की एक फजीलत ये है, जब भी चलती थी शजरे देख के काटती। हाय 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 बच्चों बेटा मैं सिर्फ आपको बताने की खातिर एक जुमले का इजाफा करना चाह रहा हूं। ये हुआ कब? एक जंग के मौका पर मालिक अश्तर ने अपने मालिक से कहा या अली भाई बहुत शुक्रिया जुमलों के कदरदान, या अली ऐ मेरा बादशाह, ऐ मेरा सरदार, ऐ मेरा शहनशाह, ऐ मेरा जमाने का इमाम, आज वैसे जितनी आपकी तलवार ने काटा लगता है मेरी तलवार ने भी उतने काटे। फरमाया नहीं, तेरी तलवार बगैर देख के काटती गई, मेरी तलवार शजरे देख के बच्चों सिर्फ आपके लिए बेटा मैंने ये जुमला कहा है, देख देख के काटती रही। हाथ बांध के कहते सरकार इसका मतलब है कुछ को काटा कुछ को छोड़ा, अगर शजरे देखती रही इसका मतलब कुछ को छोड़ा। मुस्कुरा के फरमाते फेल हकीम ला यखलो अनिल हिकमत, हकीम का कोई फेल हिकमत से खाली नहीं। सुन मेरी तलवार उस दुश्मन को छोड़ती गई जिसकी पुष्ट से महदी का नौकर करना था। ये था बच्चों, मैंने कहा चलो आपकी खिदमत में गुजारिश करता रहो। मेरी तलवार इसलिए कोई डराए तो उसको कहो तेरी मेहरबानी, औरों को डरा, हमारे इमाम की तलवार शजरा शनास है। आए आए बहुत शुक्रिया कराची। बहुत मैं बड़ी जल्दी कर रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ ज्यादा टाइम आप कर लो, पुरसदारी भी आपने करनी होगी, मैं आधा से ज्यादा पड़ गया, समेट लूँ बात। अच्छा चलो माशाल्लाह ये आपकी अमानत है, संभालो। हजूर सरकार तलवार जब देंगे ना, बंदा तलवार लेके एक लम्हे के लिए दाएं बाएं देखेगा, पैगाम है वसूल करना, दाएं बाएं लेफ्ट राइट। सरकार फरमाएंगे किन्हें देखते हो? मौला वो मेरा बेटा कहाँ है जो दफनाने आया था, वो मेरा बाप कहाँ है जो दफनाने आया था, मेरा भाई कहाँ है, मेरा मामू कहाँ है, मेरा नाना मेरा ताया वो कहाँ चले गए जो दफनाने आए थे। ये दलील है अभी सोया था। नहीं और फरमाया अरे भाई जो यकदम नींद से उठता है ना, जो किसी अपने रिश्तेदारों को छोड़ के सोया हो तो फिर तलाश तो करता है ना, वो कहाँ, हाय यही तो कह रहा था कि वो मेरा कहाँ गया, मेरा बाप, मेरा बेटा, मेरा भाई, मेरा मामू, मेरा ताया, मेरा नाना, वो कहाँ, मेरा शौहर। अच्छा खवातीन भी हैं आशिक इमाम। सुना है एक खातून गुजरी है जो रात को भी चादर बुर्का पहन के सोती थी। किसी ने कह दिया बीबी दिन को तो बुर्का चादर समझ आती है, रात को क्यों? बड़ी खूबसूरत, मर गई, बहुत पुरानी बात है। कहती थी अगर ऐलान हो गया मैं बुर्का ढूंढती रहूं। लो जी दाएं बाएं। सरकार वो कहां चले गए जो दफनाने आए थे? मुस्कुरा के फरमाएंगे तू जो कहते मेरा मेरा मेरा, अगर तेरे होते तो यहां होते ना, ये तो तेरी सांसों की डोरी तक तेरे थे, सांस बंद इन्होंने कहा उठाओ मैयत, नहलाओ मैयत, जनाजा मैयत, दफनाओ। ये तो मैयत मैयत कह के तुझे छोड़ के चले गए, तू कहते मेरे कहां गए?
مسکرا کے فرمائیں گے مجھے دیکھ اصل میں تیرا میں ہوں جو یہاں موجود ہے. آپ کے کیا کہنے. بہت شکریہ، بہت شکریہ، مہربانی کراچی. حیدری